बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए लेवल के लिए ख्वाजा हैदर अली आतिश की गज़लियात पेश की जा रही हैं। आज तीसरी गज़ल की तशरीह पेश की जाएगी। चूँकि 15-16 इशार होते हैं इसलिए टाइम कम होता है और जल्दी जल्दी से इसकी तशरीह करनी है और ज़्यादा बातें करने की बजाय बेहतर है कि वही पेश करें। दहन पर हैं उनके गुमा कैसे कैसे, कलाम आते हैं दरमियाँ कैसे कैसे। इसमें शायर अपने महबूब के हुस्न जमाल का कसीदा पढ़ते, उसकी खूबसूरती बयान करते हुए कहते हैं कि जादू की तरह से हम जो हमारा महबूब है बोलता है तो हम पर होता है, और वो ख़ुद भी इसमें मदहोश हो जाते हैं कि जब मेरा महबूब बोलता है तो मुझे कैसे कैसे ख्यालात, कैसे कैसे गुमान उसके बारे में आते हैं। उसके बोलने का अंदाज़ उसकी खूबसूरती में मज़ीद इजाफ़ा करता है। यानी वो कहते हैं कि मैं जो उसकी दास्तान जो भी वो बोले मैं उसमें गुम होकर रह जाता हूँ। शायरों की आम तौर पर ये ख्वाहिश होती है कि जो महबूब बोलता है तो उसके इस तरह उसको बयान करना चाहिए कि उसकी मुंह से फूल झड़ते, इतना वो हसीन लगता है। शेर नंबर 2। ज़मीं चमन गुल खिलाती है क्या क्या, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। इस शेर में आतिश इस हकीकत को बेनकाब करते हुए फरमाते हैं कि इस दुनिया में हर लम्हा हर घड़ी तब्दीली रोनमा होती रहती है। यानी देखो तो जो ज़मीन है इसमें इस पर उगने वाले फूल, पत्ते और फल हर घड़ी अपनी हैत बदलते हैं, यानी छोटे से बड़े होते हैं। इसी तरह इंसानी ज़िंदगी की में भी तरह तरह की तब्दीलियाँ यकसा तौर पर बदलती रहती हैं और कभी खुशी कभी गम के अंदाज में ज़िंदगी चलती है। यानी कोई ऐसा मौका नहीं होता कि इंसान जो है वो कोई भी एक तरह से ज़िंदगी गुजारे, तब्दीली आती ही रहती है। आसमान रंग बदलता है, दुनिया रंग बदलती है, इंसान रंग बदलते हैं, यही इसमें वो शायर कह रहे हैं। आगे कहते हैं तुम्हारे शहीदों में दाखिल हुए हैं गुलो लालाओ अरगवां कैसे कैसे। अरगवान रंग होता है जो काशनी सा कलर होता है। इसमें कहते हैं कि तुम्हारे शहीदों में, महबूब को कह रहे हैं। फिर उसमें की खूबसूरती इसमें बयान करते हुए कहते हैं कि तुम्हारे लिए, तुम तो इससे ज़्यादा खूबसूरत हो जो फूल हैं। बहरहाल उनकी खूबसूरती को फूलों से तशबीह देते हुए कहता है शायर कि तुम तमाम के तमाम फूल भी मेरे महबूब पर कुर्बान हो रहे हैं। हर रंग के फूल उन पर कुर्बान हैं, बल्कि वो तो अपने आप को भी कुर्बान कर चुके हैं। यानी महबूब की खूबसूरती के सामने उनका हुस्न और जमाल फूलों का कोई अहमियत नहीं रखता। सारा हुस्न जो है ना मेरे महबूब में ही है। बाहर आई है नशे में झूमते हैं मुरीदा ने पीरे मगा कैसे कैसे। पीर होता है बुज़ुर्ग बूढ़ा, मगा यानी वो जो बुज़ुर्ग लोग हैं वो पीरे मगा बुज़ुर्ग लोग, मुरीद जो उसको मानने वाले, उसकी इताअत करने वाले हैं। बाहर आई है नशे में झूमते हैं। इस शेर में शायद बाहर की रंगीनियों का जिक्र नहायत खूबसूरत अंदाज में करता है। फरमाते हैं कि बाहर आने की वजह से बाग की खूबसूरती रंगीनी में बहुत इजाफा हो गया है और वहाँ के फूलों की खूबसूरती ने सब के दिल मोह लिए हैं और सब के सब इसकी खूबसूरती में मदहोश हो गए हैं और छोटे बड़े सब इसमें खुश हैं और इसी में अपने झूम रहे हैं और खुश हैं। और हर बंदा जो छोटा है या बड़ा इसमें से फ़ायदा उठा रहा है। अगला शेर। अजब क्या छुटा रूह से जामाए तन, लिए राह में कारवां कैसे कैसे। इसमें शायर कहता है कि ये कौन सी अजीब बात है कि जिस्म और रूह अलग अलग हो जाए, यानी इंसान आखिरत के सफ़र पर रवाना हो जाए। यानी मतलब ये है कि जब इंसान का इंतकाल होता है तो उस सफ़र में कैसे कैसे काफ़िले साथ जाते हैं और हमारे साथ रवां दवा है। दुनिया इसी तरह से ही है, जो दुनिया में आया है उसने जाना है। और अगर हम आखिरत पर रवां हो जाएं कि जब क्या अजब बात है कि अगर हम जामाए रूह से जामाए तन, अगर जिस्म से इंसान की रूह जुदा हो जाए, लिए राह में कारवां कैसे कैसे, इस तरह से साथ कई लोग चलते हैं। यानी दुनिया इसी तरह से ही चलती है। तपे हिजर की काशों ने किए हैं जुदा पोस्ते अस्तुहाँ कैसे कैसे। शब तपे हिजर, जुदाई की जो आग है उसने काशों, उसकी मुश्किलात ने जुदा कर दिए हैं पोस्ट से अस्तुहाँ कैसे कैसे, जो हड्डियों से गोश्त अलग कर दिया। इसका मतलब है कि इस शेर में इंसान की हकीकत को वाज़ेह करते हुए कहते हैं
کہ جب روح جسم سے جدا ہو جاتی ہے تو یہ خوبرو انسان، جس کی حقیقت ایک ذرے سے بھی زیادہ نہیں ہے، اس سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، کتنا بے بس اور لاچار ہو جاتا ہے، اور وقت گزرنے کے ساتھ اس کا گوشت بھی ہڈیوں سے جدا ہو جاتا ہے، یعنی اس کے کچھ بھی نہیں رہتا۔ یہ سب کچھ جدائی کی گرمی کی تکلیفوں سے کیسے کیسے جوان خوبصورت جسم جو ہڈیوں سے الگ ہو گئے ہیں، اس کے پاس کچھ بھی نہیں رہا اور وہ ایک ہڈیوں کا ڈھانچہ ہو کر رہ گئے ہیں۔ اگلے شعر میں کہتے ہیں، نہ مڑ کر بھی بے درد قاتل نے دیکھا، تڑپتے رہے نیم جاں کیسے کیسے۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ قاتل اتنا بے درد ہے کہ اس نے پلٹ کر بھی نہ دیکھا کہ موت اور حیات کی کشمکش میں مبتلا لوگ تڑپتے رہے، یعنی ظالم اور جابر جب ظلم کرتے ہیں تو وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو جاتے ہیں اور وہ کسی کے جان و مال کی پرواہ کیے بغیر ظلم کرتے چلے جاتے ہیں، چنانچہ وہ مڑ کر نہیں دیکھتے کہ ان کا کیا حال ہوا ہے۔ اگلا شعر، نہ گورے سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے۔ اب گور ہوتی ہے قبر، سکندر اعظم کو کہا جاتا ہے، دارا یہ بھی ایک بہت بڑا نام ہے۔ چنانچہ اس میں کہتے ہیں کہ دنیا کی بے وفائی یا بے ثباتی کیا ہے، اس کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ تو کائنات کا اصول ہے کہ جو اس دنیا میں آیا وہ جائے گا، چاہے وہ سکندر اعظم ہے یا کہ آدھی دنیا کو فتح کرنے والا دارا، اس کو بھی موت کا مزہ چکھنا تھا، اس نے بھی چکھا۔ چنانچہ اس طرح دارا کو راہی ملک عدم جانا پڑا، اسی طرح سکندر کو بھی جانا پڑا، اور اس دنیا میں بڑے بڑے نامی گرامی لوگ آئے مگر سب کے نام مٹ گئے، سب دنیا سے چلے گئے۔ سکندر جس نے دنیا کو فتح کر لیا اور اس نے کہا دنیا میرے ہاتھ میں، جب دنیا سے گیا تو اس کے بارے میں یہ کہا گیا، سکندر جب گیا دنیا سے دونوں ہاتھ خالی تھے۔ شعر نمبر 9، بہار گلستان کی ہے آمد خوشی پھرتے ہیں باغباں کیسے کیسے۔ اچھا، اب یہ باغبان کا ذکر ہے جو کہ باغ کا مالی ہوتا ہے، اس کا کہ بہار کی آمد ہے۔ بہار کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب باغ میں تمام کے تمام پودے، درخت، پھول نیا لباس پہن لیتے ہیں، سبز ہرے ہرے ہو جاتے ہیں، پھولوں کے شگوفے کھلتے ہیں، رنگ دکھاتے ہیں، تو عجب سما بنتا ہے، خوبصورتی چاروں طرف پھول اور ہوا اور رنگینی پھیل جاتی ہے، تو باغبان کی خوشی کا کوئی حال نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی محنت کا ثمر اس کو ملنے والا ہوتا ہے اور وہ اسی بات میں بے انتہا خوش ہوتا ہے۔ اس کو آپ کسی طرح سے بھی لے سکتے ہیں، بہرحال لفظی معنی یہی ہیں۔ اگلا شعر، توجہ نے تیری ہمارے مسیحا توانا کیے ہیں ناتواں کیسے کیسے۔ اس میں شاعر کہتے ہیں کہ اے ہمارا مسیحا، ہمارا رکھوالا کون ہے، کہ اللہ تو ہی ہمارا رکھوالا، ہمارا مسیحا ہے، اور اسی کی توجہ سے ناتواں کمزور جسموں کو تندرستی پاتے ہیں، توانائی ملتی ہے، وہی کمزوروں کو مضبوط کرنے والا اور تنکے میں جان ڈالنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ کائنات کا مالک ہے، وہ جسے چاہے زندگی دے، جسے چاہے موت دے۔ بس اگر محبوب، یعنی ان کا دوسری طرف اگر لیں تو یہی ہے کہ اگر اس توجہ دیتا ہے اپنے عاشق کی طرف تو ایک مردہ جسم میں جان پڑ جاتی ہے۔ اگلا شعر، دل و دیدہ و اہل عالم میں گھر ہے، تمہارے لیے ہیں مکان کیسے کیسے۔ کہتے ہیں تمہیں تو لوگ اپنے سارا آنکھوں پر بٹھاتے ہیں، تمہارے لیے تو دل اور آنکھیں حاضر ہیں، یہاں گھر کرو، عزت و احترام پاؤ، جس کا اہل اس کا محبوب ہے اسے وہ احترام کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ہمارے تو دیدہ و دل تمہارے لیے وہاں ہیں، ہم نے تو کھولا ہوا ہے سارا آنکھوں پر، تمہیں بٹھانے کو تیار ہیں، تم ہمارے سارا آنکھوں پر رہو، اور ہمارے لیے ہمارے گھر میں اس کو گھر کرنا، ہمارے دل میں رہنا ہمارے لیے بہت عزت کا باعث ہے۔ اگلا شعر، غم و غصہ و رنج و اندوہ ہرما ہمارے لیے بھی ہے مہرباں کیسے کیسے۔ اس میں کہتے ہیں کہ محبوب کی کج روی بے مروتی کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے محبوب کبھی مجھے غم دیتا ہے، کبھی غصہ دکھاتا ہے، کبھی برا سلوک کرتا ہے، کبھی اذیت کا پیکر بن جاتا ہے، مجھ پر مہربانی کبھی کرتا ہے، دیکھو میرے ہمدرد مہربان کیسے۔ ہماری قسمت دیکھیں کہ ہمیں دکھوں اور تکلیفوں کے سوا کچھ نہیں ملا، ہمارے بھی ہاں مہربان کیسے کیسے، ہمیں جس نے بھی دی تکلیف ہی دی، ہمیں جس نے دیا دکھ ہی دیا۔ اگلا شعر،
تیری کل کے قدرت کے قرباں آنکھیں دکھائے ہیں خوش رو جواں کیسے کیسے. کل کے قدرت اللہ تعالیٰ کی قدرت قربان جائیں کہ تو نے کیسے خوش رہو، کیسے لوگ جو تھے ہمارے سامنے لے کر آیا. اے اللہ تیری قدرت کے، تیری حکمت کے قربان ہو جاؤں کہ اے تو نے اس دنیا میں کیا کیا رنگ پیدا کیے ہیں، کیا کیا رنگ دکھائے ہیں، کتنے خوبصورت خوش اتوار لوگ پیدا کیے، اور ہم تیری یکتائی کے پہ قربان ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، جو چاہے کر سکتا ہے، جس کو حسن و خوبی دے.